عثمان اداکار شاعر ہم سب انہیں اچھی طرح جانتے ہیں آپ میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ ہمارے مہمان جو خاص طور سے بمبئی سے تشریف لائے ہیں اور اس وقت ہندوستانی فلموں کی جان ہے آپ کے بغیر ہندوستان کی کوئی فلم مکمل نہیں کہلاتی میں آپ دونوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بلو اسٹاپ کے اس کرکٹ ٹرانسمیشن میں تشریف لائے ہم بات کریں گے اب قذافی اسٹیڈیم میں جو میچ کھیلا گیا اس پر وہ فائنل میچ تھا اور لاہور کی خوبصورت سرزمین پر یہ میچ کھیلا گیا کیا اچھی بات کی ہے آپ نے لاہور کی سرزمین پر خوبصورت سرزمین پر آپ نے کہا مجھے کرکٹ کے بارے میں بات تو کرنے دیں ذرا سی نہ مہمان آ گئے جب مہمانوں کی آمد ہوتی ہے روشنیوں کے چراغ دوستیوں کی کائنات سے جنم لیتے ہوئے پرندے جب مہمانوں کی طرف پرواز کرتے ہیں تو پکتے دور اس پار میرا جی کی آواز گونجتی ہے میں نیل کریں گا نیل دیا میرا تن من نیل و نیل میں سودے کھینچے دلا دے کے بندے لائن وکیل میں یہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان پاک سرزمین ہے اور لاہور ایک تاریخی شہر ہے میرے بھائی لاہور آنے کے بعد لاہور کے لوگوں کی محبت کا اندازہ تو آپ کو ہو گیا ہوگا دیکھیے ابھی تک تو ہمیں اندازہ نہیں ہوا ہے بھائی کیونکہ ہمارے ساتھ ٹرینر آئی تھی ان کو تو چیکنگ کر لیا اور ہم سے کہا چیک آؤٹ ایسی محبت کو تو چیک کرنا پڑے گا بھائی نہ میرے بھائی نہ میرا خیال ہے میرے بھائی کو کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی بالکل صحیح فہمی ہوئی ہے ہم کو آپ بات کیا کر رہے ہو میرے بھائی کل رات سے اپنی فرینڈ بابی کے ساتھ ہوٹل کی لابی میں بیٹھے ہیں نہ انور میرے مہمان دوست کو جو بھارت سے تشریف لائے ہیں سمجھا دو یہ بات کہ لاہور والے ہر ایک سے محبت کرتے ہیں میرے بھائی چاہے وہ لیڈی ہو یا لیڈا اردو زبان ایک وسیع زبان ہے روزانہ اس میں ایک نئے لفظ کا اضافہ ہوتا ہے اور آج میں اپنے آپ پہ فخر کرتا ہوں کہ آج میں نے اردو کا ایک نیا لفظ میں نے پیدا کیا لیڈا یہ کوئی اتنا اچھا لفظ بھی نہیں ہے لیڈا اور جہاں تک آپ نے پیدا کیا کا سوال ہے آپ کو اس لفظ کی پیدائش کو روکنا چاہیے تھا ایک دفعہ بابا بندو شاہ نے بھی لکھا تھا یہ لیڈا بڑا اچھا لفظ ہے نہ میرے بھائی میں بات کر رہا ہوں پیار کی میں بات کر رہا ہوں نہ سمجھ میں نہ آئی تیری بات مجھے مقول شاید میرے بھائیوں آپ کی بات میری سمجھ میں نہ آئی دیکھیے میرے عزیز پھر آپ ایسے سوال کیوں کرتے ہیں جن کے جواب آپ کو سمجھ میں نہیں آتے یہ باتیں تو بعد میں بھی ہو سکتی ہے میرا پروگرام ہے کرکٹ پر اگر ہم بھارت کی ٹیم اور پاکستان کی ٹیم کو غور سے دیکھیں دیکھیے آپ کو دیکھنے کے لیے شاید اور کوئی ملا نہیں اسی لیے آپ ہندوستان اور پاکستان کی کرکٹ ٹیموں کو ہی غور سے دیکھ رہے ہیں بالکل میں اپنے مہمان سے اتفاق کرتا ہوں ہندوستان اور پاکستان میں دیکھنے کے لیے بے شمار خوبصورت چہرے ہیں انور اور میں تو اپنے دوست سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ لاہور پاکستان کا دل ہے دیکھیے تو بمبئی بھی ہندوستان کا کچھ ہے لیکن کیا ہے وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا کیونکہ یہ پروگرام ٹی وی پہ آ گیا ہے آپ نے شاید دیکھا نہیں کہ جو لوگ ہمارے پیچھے پڑ جاتے ہیں فلموں میں ہم ان کا کیا حشر کرتے ہیں نہ میں نہ مانوں تیری بات میں ٹھہرا ایک سچا پاکستانی میں غیر ملک کی فلمیں نہیں دیکھتا پاکستانی فلمیں تو دیکھتے ہو گے وہی انڈین فلمیں ہیں میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں انور گھیرا میں باندھ دو جو میں کہتا ہوں وہ بات کی گہرائی اور سچائی تک پہنچنا صرف تمہارا ہی کام ہو سکتا ہے دوستی پروان چل رہی ہے ایک دوسرے میں محبتیں بڑھ رہی ہیں جوائنٹ پروڈکشن ہونے والی ہے اور تم دیکھنا جب یہ جوائنٹ پروڈکشن شروع ہوگی ایک نیا ستارہ فلمی افق کے اوپر چمکے گا اور اس کی روشنی سے پوری انڈسٹری جو ہے منور ہو جائے گی جوائنٹ پروڈکشن ایک بات سنو ہم لوگ ویسے ہی اکیلے بہت بری فلمیں بنا رہے ہیں تم لوگ بھی اکیلے بہت بری فلمیں بنا رہے ہو
दोनों मिलकर कितनी बुरी फिल्में बनाएंगे इसका अंदाजा है तुमको। आप लोगों ने क्रिकेट के प्रोग्राम को फिल्मी प्रोग्राम बना दिया। आप अपनी टीम के बारे में कुछ बताएं। मत कैसी बात करते हो अनवर,